اب تک جیوں میں آقا، جب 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 تک جیوں میں آقا، کوئی غم نہ پاس آئے، جو مروں تو لحد کر تیری رحمتوں کے سائے، جو جیوں میں آقا، کوئی غار تو نہیں ہو بس زبان زال کوئی غار مولا علی کی طاقت کی وہ شان اللہ، جس کے لیے وہ ڈوبا، جس کے لیے وہ ڈوبا، سورج جس کے لیے وہ ڈوبا، سورج جو منو حد میں پر پیارا شیر سماپت فرمایا، جو کچھ وہ جو ہوا ہوا ہر طرف اجالا، ہوا ہر اجالا، جو جس گھیرا ہو
میرا مشورہ ہے میرا مشورہ میں اس کو میرا مشورہ میں اس کو Yes, sir.